बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 जनवरी बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे 5 बड़े अहम इश्यूज़ के हवाले से, जिसमें आसिफ जरदारी की दरख्वास्त ज़मानत पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। नबील गब्बोल को नैब ने नोटिस जारी किया था और तलब किया था, उनकी पेशी के हवाले से भी आपको डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और जो नून लीग के 7 अहम रहनुमा हैं, जो 7 अहम मरकज़ी रहनुमा जिनको आप कह सकते हैं, उनसे अब तक जो ज़मीनें वापस ली गई हैं और जो उन्होंने गैर कानूनी कब्ज़े किए हुए थे वो वापस लिए गए हैं, उसकी डिटेल्स भी आज अथॉरिटीज़ सामने लेकर आई हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि कैसे खुर्रम दस्तगीर से लेकर बाकी जो इनके ख्वाजा आसिफ के हवाले से भी रिपोर्ट आई है, जो राना तनवीर हैं उनके हवाले से भी रिपोर्ट आई है, और बाकी इनके जो बड़े रहनुमा अंसारों की डिटेल्स आ गई हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जो हमारे वज़ीर आला हैं उस्मान बुज़दार। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार बड़े एक्टिव नज़र आते हैं आजकल, और उस्मान बुज़दार से आज भी पीडीएम के 2 बड़ी जमातों के अहम रहनुमाओं ने मुलाकात करके अपना एतमाद का इजहार किया है। और ये सेनेट इलेक्शन से पहले नून लीग के ये 8वें मेंबर हैं जो वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से मिले हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ये पहले मेंबर हैं। आसिफ जरदारी के बारे में हम सुनते थे कि वो बड़ी बारगेनिंग करते हैं, या वो जो है वो उनका एक बड़ा असर व रसूख है, लेकिन अब की बार तो आसिफ जरदारी के अपने साथ उनका अपना घर लुटने लगा है, और बिलावल हाउस के अहम लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ देख रहे हैं। ये क्या मामला है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। आसिफ जरदारी की दरख्वास्त ज़मानत थी और उसके ऊपर आज समाअत थी। कल 27 जनवरी को हम बैठे थे और ख़बर जब आई कि आसिफ जरदारी बीमार हैं और उनको दोबारा हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है, तो जब मुझे दोस्तों ने बताया कि आसिफ जरदारी के हवाले से ये ख़बर आई है, तो मुझे नहीं याद था कि आज 28 जनवरी को उनकी दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत है। तो मैंने उन दोस्तों को अज़रा मज़ाक कहा कि इसका मतलब है कि कल आसिफ जरदारी की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत होनी है, जो एक दिन पहले उनको हॉस्पिटल जाना पड़ा है। पिछली दफ़ा भी ऐसे ही किया था, 24 घंटों के लिए वो गए थे। बाकी वो आजकल बख्तावर जरदारी की शादी की तैयारियों में मसरूफ़ हैं और वो सारी चीज़ों को ख़ुद देख रहे हैं, लेकिन जब दरख्वास्त ज़मानत का मामला आता है तो वो बीमार हो जाते हैं। उनका जो मेडिकल बोर्ड था, उस मेडिकल बोर्ड में आपको पता है वो डॉक्टर्स भी शामिल थे जहां डॉक्टर आसिम हुआ करता था, और जो डॉक्टर आसिम के ख़िलाफ़ एलिगेशन था। खैर, उन्होंने आज रिपोर्ट अदालत में सबमिट करवाई है और उन्होंने कहा जी कि उनकी सेहत ठीक नहीं है और हमें इत्मीनान नहीं है कि उसकी सेहत बेहतर हो सकती है। तो अदालत ने कहा भी कोई स्पेसिफिक बीमारी बताएं। ये क्या तरीका है कि आप कहते हैं कि अदम इत्मीनान हम करते हैं उनकी सेहत के हवाले से। फारूक अचनायक साहब ने अदालत को बताया कि इनको वही बीमारी है जिस बीमारी की बुनियाद पर पहले इनको ज़मानत मिली थी, अभी भी वही बीमारी है, तो इसलिए हम चाहते हैं कि उनको ज़मानत दी जाए। जो डिप्टी प्रोसिक्यूटर हैं नैब के, जिनको हम अक्सर अप्रिशिएट करते हैं, और चेयरमैन नैब से हम ये गुजारिश करेंगे कि ऐसे कॉम्पिटेंट लोग आपके जैसे इस्लामाबाद में केसेस को मुज़फ़्फ़र अब्बासी साहब देख रहे हैं, बाकी भी आप बड़े शहरों में इस लेवल के लोगों को लेकर आएँ ताकि आपके जो केसेस ख़राब होते हैं वो उसकी रेशो कम हो। उन्होंने कहा कि जब तक हमें कोई मेडिकल रिपोर्ट हमारे सामने नहीं आएगी, हम कैसे अदालत को असिस्ट कर सकते हैं। हमें भी तो मेडिकल रिपोर्ट दें, हम अदालत को बताएं कि इसमें कितना झूठ है और क्या सच है। तो अदालत ने जो मुलजिम की रिपोर्टें हैं, ये 8 अरब जो मशकूक ट्रांजैक्शन केस है उसमें मुलजिम की जो मेडिकल रिपोर्ट है वो नैब को देने का हुक्म जारी किया, और 3 फरवरी के लिए समाअत मुलतवी की। 3 फरवरी पे उन मेडिकल जो रिपोर्ट्स हैं उनकी बुनियाद पर जो केस है उसकी समाअत होगी, और फाइनल समाअत होगी। अदालत देखेगी कि क्या इनकी ज़मानत बनती है या नहीं बनती। दूसरी तरफ नबील गब्बोल के ख़िलाफ़ एलिगेशन है बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी में गैर कानूनी भर्तियों का। ये वो केस है जिसमें पहले स्पीकर सिंध असम्बली को भी आगा सराज दुरानी ने भी 2 दिन पहले ज़मानत करवाई है, और अब इनको कॉल अप नोटिस गया था और ये पेश नहीं हुए, और इनके वकील लियाकत अली ख़ान एडवोकेट साहब ने नैब से कहा है कि हमें टाइम दिया जाए। मुलजिम नबील गब्बोल क्योंकि इस्लामाबाद में हैं तो उनको कराची आने में टाइम लगेगा, तो 15 दिन की मोहलत मांगी, और साथ जो रिटन उनका जवाब है वो भी जमा करवाया। साथ हम देखते हैं रिपोर्ट के हवाले से, और ये बड़ी अहम रिपोर्ट है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जो एंटी करप्शन जो हुकाम हैं, जो अथॉरिटीज़ हैं,
انہوں نے جو ڈیٹیلز رکھی ہیں، انہوں نے پہلے کھوکھر برادران کے حوالے سے ڈیٹیلز سامنے رکھی ہیں کہ کھوکھر برادران سے 47 کنال میں سے 45 کنال سرکاری زمین جو ہے وہ سرکاری رقبہ تھا، ان کے نام پر ٹوٹل 47 کنال تھی، جس میں 45 کنال سرکاری رقبہ تھا۔ ان سے جو زمین بایاب کروائی گئی وہ 1500 کروڑ کی تھی، جو رقبہ واگزار کرایا گیا اس پر کوئی حکم امتناعی اور نہیں تھا، اور وہ سرکار کے پاس ہے۔ یہ 38 کنال جو ہے یہ بھی اس میں شامل ہے، اور ریون روڈ پر بھی ان سے زمین بایاب کروائی گئی تھی۔ ساتھ یہ بتایا گیا ہے کہ اس کے علاوہ انہی لوگوں سے 1052 کنال سرکاری زمین قصور میں واگزار کروائی گئی ہے۔ لاہور کے نوائی علاقے میں 80 کنال اور 4 مرلہ سرکاری زمین تھی جو کمرشل استعمال ہو رہی تھی، وہ بھی واپس لی گئی ہے، اور 2 سال قبل سپریم کورٹ نے اس ہی گروہ کے خلاف جو کارروائی کا حکم دیا تھا، ان لوگوں کے خلاف یہ کارروائی کی گئی ہے۔ دوسری طرف اینٹی کرپشن جو حکام ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ گجرانوالہ میں خرم دستگیر کے والد غلام دستگیر کا 2 کنال 11 مرلے پر ایک پمپ اور سی این جی اسٹیشن تھا، اس کو گرا کر وہاں پر ہم نے عام پبلک کے لیے ایک پارک بنایا ہے، اور وہ جگہ اب سرکار کی ملکیت ہے، اور وہ پبلک کے بینیفٹ کے لیے اور پبلک انٹرسٹ کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ ساتھ بتایا کہ دانیال عزیز کے والد کے نام پر 2400 کنال زمین تھی جو سرگودا میں واگزار کروائی گئی، جو واپس لی گئی، اور یہ 2400 کنال زمین سرکاری زمین تھی جو دانیال عزیز کے والد کے نام پر تھی، جو واپس لی گئی ہے۔ اور یہ جو راولپنڈی میں چودھری تنویر کے نام پر 5000 کنال کی بے نامی زمین سرکار نے واپس لی ہے، اور یہ وہ پراپرٹی تھی جس کی ان کے پاس ملکیت نہیں تھی، لیکن 5000 کنال راولپنڈی میں چودھری تنویر مالک تھے اور وہ اس کو انجوائے کر رہے تھے، جو واپس لی گئی ہے سرکار کی طرف سے اور جو اینٹی کرپشن حکام ہیں ان کی طرف سے۔ اور یہ آپ دیکھ لیں، یہ بڑے بڑے نام ہیں، اور یہ مرکزی رہنما ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے، اور ان لوگوں کی جو ماضی گزرا ہے، آج یہ کیوں پریشان ہوتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے، ان کی پریشانی کی وجہ یہ ہے کہ آج ان کو اس طرح کے موقع نہیں ملتے کہ جیسے یہ لوٹ مار کرتے تھے اور جیسے یہ اتنی بڑی بڑی زمینوں پر قبضے کرتے تھے۔ جوید لطیف جن کے خلاف آج 10واں مقدمہ درج ہوا ہے، اور ان کی والدہ کے خلاف دوسرا مقدمہ ہے، جوید لطیف سے 8 کنال 2 مرلے کا ایک سرکاری جگہ تھی، ایک ویگن اڈا تھا شیخوپورہ میں، ایک اور مقام سے 30 کنال 16 مرلے سرکاری زمین، اور شیخوپورہ سے غیر قانونی تعمیر کیے گئے سروس اسٹیشن اور 5 دکانیں بھی واپس لی گئیں۔ یہ جوید لطیف ہے جو آج رونا رو رہا تھا کہ میری بوڑھی ماں 80 سالہ ماں کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے، یہ دوسرا مقدمہ ہے، اور یہ بڑی زیادتی ہے اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، یہ ان کا کہنا تھا۔ لیکن آپ خود دیکھیں کہ یہ ان کے نام پر یہ جو پراپرٹیز تھیں، یہ ویگن اڈے تھے، یہ سروس اسٹیشنز تھے، یہ دکانیں تھیں، یہ سارا کچھ اینٹی کرپشن نے اور پنجاب حکومت نے واپس لیا ہے، جو بڑی اہم ایک کامیابی ہے۔ ساتھ اس رپورٹ میں ساتھ یہ بھی بتایا گیا خواجہ آصف کے حوالے سے کہ خواجہ آصف کی اہلیہ اور بیٹے کے نام پر سوسائٹی میں سرکاری رقبہ غیر قانونی طور پر شامل کیا گیا تھا۔ یہ وہ کینٹ ویو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے سیالکوٹ میں، جس میں سرکاری رقبہ بھی شامل کیا گیا تھا، اور اس پراپرٹی کو بھی واپس لے لیا گیا ہے، اور اس پراپرٹی سے بھی جو چیزیں ہیں وہ ساری سامنے آ گئی ہیں، اور وہ پراپرٹی اب سرکار کی ملکیت ہو گئی ہے۔ اب یہ تو تھے پنجاب حکومت کی وہ کامیابیاں کہ سرکاری زمینوں کو، اور یہ جو دوسرے یہ وہ سرکاری سیاسی لوگ ہیں، اس کے علاوہ بھی عام پبلک سے بھی بڑی حد تک پراپرٹیز کو واپس لینے میں کامیاب ہوئی ہے پنجاب حکومت، جو سرکار کا، اور جب سرکار کا تھا تو وہ عوام کا تھا جو انہوں نے قبضے کیے ہوئے تھے۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو عثمان بزدار ہیں، وہ مسلسل میٹنگز کر رہے ہیں، اور نون لیگ کی جو وکٹیں ہیں وہ دن بدن گرتی جا رہی ہیں، اور آج 8واں ایم پی اے آیا ہے ملاقات کرنے کے لیے، کاشف محمود۔ پہلے وہ 4 تھے جو آئے تھے، جو شرک پوری کے جلیل شرک پوری کی قیادت میں 4 لوگ تھے، پھر اس کے بعد 2 لوگوں نے 2 دن پہلے ان سے ملاقات کی ہے، 1 دن پہلے ایک لیگی ایم پی نے ملاقات کی، اور آج 8ویں لیگی ایم پی اے ہیں جنہوں نے آ کر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار پر اطمینان کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ سینٹ الیکشن میں ان لوگوں کو ووٹ نہیں دیں گے جنہوں نے ریاست مخالف بیانیہ دیا ہے، جنہوں نے ریاست کے ساتھ جھوٹ بولا ہے، جنہوں نے ریاست کے ساتھ دشمنی پوری کی ہے،
ان لوگوں کو ہم ووٹ نہیں دیں گے اور ہم ووٹ ان کو کریں گے جو پاکستان کے ساتھ ہیں۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم عثمان بزدار کے ساتھ ہیں اور عثمان بزدار بڑا اچھا کام کر رہے ہیں۔ دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی کے رئیس نبیل احمد، انہوں نے بھی یہ پی پی 265 سے جو الیکشن لڑے تھے پاکستان پیپلز پارٹی کی ٹکٹ پر، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ٹکٹ سے یہ الیکشن جیتے تھے، ان کی بھی آج ملاقات ہوئی ہے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو جعلی نعرے لگانے والے تھے ہم ان سارے لوگوں سے تنگ آ چکے ہیں، اب ہماری امید عثمان بزدار ہے، ہم عثمان بزدار کے لیے مل کر کام کریں گے۔ اور سینٹ الیکشنز کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ ہم اب ان لوگوں کو ووٹ نہیں دیں گے جو جعلی نعرے لگاتے رہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آصف زرداری اکثر یہ جو جوڑ توڑ کی سیاست ہے اس کے ماہر سمجھے جاتے تھے، لیکن وہ اپنے کیسز سے ہی نہیں نکلتے، وہ ایک دن سکھ سے بیٹھتے ہیں، اگلے دن ان کی کوئی درخواست ضمانت کا کوئی کیس آ جاتا ہے، پھر ان کو بیمار ہونا پڑتا ہے، تو اس وجہ سے وہ اس معاملے کو صحیح طرح سے دیکھ نہیں پا رہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی وکٹ گرنا یہ بڑی اہم بات ہوتی ہے، اور وہ بھی وکٹ گرنا شروع ہو گئی ہے۔ اون چودھری جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں وہ بھی موجود تھے۔ تو یہ ساری جو ہماری سیاسی ایکٹیویٹیز ہیں، جو ہمارے ملک میں اہم کیسز ہیں، ان کی جو پیش رفت تھی اس سے میں نے آپ کو آگاہ کیا ہے۔ ان سارے معاملات میں جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔